दुनिया की ज़िंदगी में भी हम इनकी मदद फरमाते हैं। तो यौम यक़ूमुल अशहाद, और उस दिन भी उनकी मदद होगी जिस दिन गवाही कायम होगी, ये ना क़यामत के दिन। यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीन माज़रतुहुम, वो ऐसा दिन होगा कि ज़ालिमों की माज़रत कबूल नहीं की जाएगी। वलहुमुल लाना, और उन ज़ालिमों के लिए लानत होगी, यानी वो अल्लाह की रहमत से दूर होंगे। वलहुम सू'द दार, और उन ज़ालिमों के लिए बुरा घर होगा, यानी जहन्नम होगी उनके लिए। खुशी पड़े हज़रात मोहतरम, जो आयतें मैंने तिलावत की हैं, ये 24वां पारा है, सूरा मोमिन है, और इसकी आयत नंबर जो है 51 और 52। इन दोनों आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने यह बताया है ईमान वालों को कि अल्लाह तबारक व तआला अपने रसूलों की मदद फरमाते हैं और ईमान वालों की मदद फरमाते हैं। दुनिया की ज़िंदगी में भी और क़यामत में भी इनकी मदद होगी। और दूसरी आयत में यह फरमाया कि वो क़यामत का दिन ऐसा होगा कि ज़ालिम लोग जिन्होंने दुनिया में जुल्म किया, वो अल्लाह के हुज़ूर माज़रत करेंगे, माफ़ी मांगेंगे और अल्लाह ताला से ये दरख्वास्त करेंगे कि उनकी माज़रत कबूल की जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीन माज़रतुहुम, हम ज़ालिमों से उनकी माज़रत उस दिन कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि माज़रत की जगह दुनिया होती है, माफ़ी मांगने की जगह दुनिया होती है। आखिरत माज़रत की और माफ़ी मांगने की जगह नहीं है, बल्कि वहाँ उसका अंजाम, उसकी सज़ा, उसका बदला उनको दिया जाएगा। जो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वलहुमुल लानतु वलहुम सू'द दार, उनके लिए लानत होगी, यानी अल्लाह की रहमत से दूर रहेंगे, उसकी अताओं से दूर रहेंगे, उसकी अनायात से दूर रहेंगे, कामयाबियों से उनको दूर रखा जाएगा और नाकामियों में हर मंजिल और हर जगह वो नाकामियों का सामना करते रहेंगे। और वलहुम सू'द दार, उनके लिए बुरा घर होगा, यानी जहन्नम उनका ठिकाना होगा जो कि बुरा घर है। इन आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के हवाले से बताया कि अल्लाह ताला ईमान वालों की मदद दुनिया में भी फरमाते हैं और क़यामत के दिन जब गवाही कायम होगी उस दिन भी ईमान वालों की मदद होगी। और कुरान करीम में दूसरी जगह अल्लाह ताला का इरशाद है वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, आखिर अंजाम का कामयाबी मुत्तक़ी लोगों की होती है, कामरानी मुत्तक़ी लोगों की होती है। हक और बातिल की जंग में आखिरी फतह ईमान वालों की, तक़वे वालों की, हक परस्तों की और सही दीन के पैरोकारों की होती है। दुनिया में कभी किसी मोड़ पर और किसी जगह में ऐसा भी नज़र आता है कि वो ज़्यादा तकलीफ़ों में है, ज़्यादा परेशानियों में है, ज़्यादा मुसीबतों ने उनको घेर लिया है और ऐसे मनाज़र भी आते हैं, ऐसे हालात भी आते हैं, लेकिन हक वाले हर सूरत में हक पर कायम रहते हैं, हक की पैरवी करते हैं, हक के रास्ते पर चलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबाए किराम और अहले बैत के बारे में फरमाया और अंबिया के पैरोकारों के बारे में फरमाया कि ज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहु मता रसूलुल्लाह, कि इतनी मसाइब, इतनी परेशानियाँ और इतनी तकालीफ आई कि वो थर थराए और कांपने लगे। यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके पैरोकारों ने अल्लाह के हुजूर ये इल्तिजा की मता रसूलुल्लाह, परवरदिगार आपकी मदद कब आएगी, आपकी नुसरत कब आएगी और आपकी तरफ से फतह का नुज़ूल कब होगा, कि इतनी मुश्किलात, इतनी परेशानियाँ आ गई हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब, खबरदार हो जाओ, अल्लाह की मदद करीब है, अल्लाह की नुसरत करीब है और फतह करीब है जो अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला कामयाबी आखिरकार उन लोगों को देते हैं कि जो हक को समझते हैं और हक पर ईमान रखते हैं, हक की पैरवी करते हैं, हक के रास्ते पर चलते हैं। न तो शैतान उनको हक के रास्ते से हटा सकता है, न नफ्स की ख्वाहिशात उन्हें हक के रास्ते से हटाती हैं और न कोई और बातिल की कसरत उनको हक के रास्ते से हटाती है, न कोई उम्मीद और खौफ। हर सूरत में वो हक के पैरोकार होते हैं और कोई चीज़ उन्हें हक के रास्ते से नहीं हटाती। वो हक का साथ देते हैं, हक के लिए काम करते हैं, हक के रास्ते पर चलते हैं। आखिरकार उन्हीं को अल्लाह कामयाबी देते हैं और मदद भी अल्लाह की उनके साथ रहती है। दरमियान में कभी ऐसा होता है कि मुश्किलात बढ़ जाती हैं, लेकिन अंजाम कार में कामयाबी अल्लाह हक परस्तों को देते हैं। दुनिया में भी उनको कामयाबी मिलती है और आखिरत में भी कामयाबी मिलती है।
اور ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ہم اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی مدد کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں. دنیا کی زندگی میں بھی اللہ کی مدد ان کے ساتھ رہتی ہے. اس سے پہلے یہ سورہ مومن ہے 24 کا پارہ، اس سے پہلے اللہ نے ایک مومن کا تذکرہ کیا ہے اور اس کے بعد یہ بات بیان کی ہے. وہ مومن مرد مومن ہے، قوم فرعون کا آدمی ہے. اس نے فرعون کو، فرعون کے سارے پیروکاروں کو، اس کے وزیروں کو، اس کے مشیروں کو اور سارے ان برسر اقتدار فرعونیوں کو بار بار یہ بات سمجھائی تھی کہ ظلم چھوڑ دو، جبر چھوڑ دو، بربریت چھوڑ دو، بنی اسرائیل کے بچوں کا ناحق قتل چھوڑ دو. یہ کام برے مت کرو، اس کا انجام برا ہوگا، اس کا نتیجہ برا ہوگا، تمہیں آخرکار نقصان ہوگا. لیکن ان میں سے کسی نے جو ہے اس کی بات ماننے کے لیے کوئی ان میں سے تیار نہیں تھا. وہ فرعون کی بات سنتے تھے، وہ حامان کی بات سنتے تھے اور اپنے بڑوں کی بات سنتے تھے جو بڑے کافر سردار تھے. اس مرد مومن کی بات کسی فرعونی نے نہیں سنی اور آخرکار انجام یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتُ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے سارے منصوبوں سے اور ساری ان کی مکاریوں سے، پلانوں سے، تدبیریں جو اس مومن کے خلاف کی تھی، اس مومن کو اللہ نے بچایا. اور جو فرعون اور اس کے سارے پیروکار تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہلاک کیا. یعنی بحر قلزم میں جب وہ غرق ہوا فرعون، اس کے سارے ساتھی غرق ہوئے تو یہ مرد مومن موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھا جو فرعون کی قوم کا آدمی تھا، حق پرست تھا، ایماندار تھا. اس نے فرعونیوں کو حق کی بات سمجھائی لیکن وہ نہیں سمجھے اور آخرکار اتنے اقتدار کے بعد، اتنی حکومت کے بعد، اتنی طاقت کے بعد، اتنے وسائل کے باوجود فرعون اپنے سارے پیروکاروں کے ساتھ، اپنے سارے ماننے والوں کے ساتھ غرق ہو گیا اور دنیا میں بھی وہ خوار ہوا اور آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خواری، ذلت اور جہنم اس کا مقدر بنی. یہی ہوتا ہے، باطل اور حق کا فرق ہوتا ہے اور حق پرستوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی دیتے ہیں. کبھی کامیابی اس طرح ملتی ہے کہ ظاہری طور پر اللہ میدان باطل پرستوں سے چھین کر ان کے حوالے کرتے ہیں، حکومت باطل پرستوں سے چھین کر ان کے حوالے کرتے ہیں، وسائل باطل پرستوں سے چھین کر ان کے حوالے کرتے ہیں، چاہے ان کی موت کے ذریعے یا حق والوں کی فتح کے ذریعے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دنیا میں وہ فتح نظر نہیں آتی، کامیابی نظر نہیں آتی، لیکن اللہ کے حضور وہی کامیاب ہوتے ہیں. ایک اور واقعہ مفسرین نے لکھا ہے اسی آیت کی ذیل میں اور اسی کی مناسبت سے کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں. ان کے حضور، ان کے دربار میں ایک آدمی حاضر ہوا ان کے پیروکاروں میں سے جو بہت ہی پریشان حال تھا، مصیبتوں میں مبتلا تھا، پریشانیوں میں تھا. اور اس نے اللہ تعالیٰ کے کریم سے، اللہ کے رسول سے درخواست کی کہ آپ دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ میری پریشانیوں کو دور کرے، میری مصیبتوں اور تکلیفوں کو دور کرے. کہ بہت پریشانیوں میں ہوں، میں آپ کا سچا پیروکار ہوں، اس کے باوجود مشکلات جو ہے، پریشانیاں اور مصیبتیں جو ہے یہ ختم نہیں ہو رہی. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ ہاں اللہ کے حضور ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. تو موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے اور باتوں سے جب اللہ کے احکام آپ نے دیے اور اس کے بعد اللہ کے حضور یہ بھی درخواست کی کہ پروردگار ایک تیرا بندہ جو مومن ہے وہ میرے پاس حاضر ہوا تھا اور اس نے درخواست کی تھی کہ میں آپ کے حضور دعا کروں اس کے لیے کہ وہ بہت پریشان حال ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ میرے پیغمبر آپ یہ بتائیں کہ اس کو میں تھوڑا رزق دوں یا زیادہ رزق دوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ پروردگار جب آپ دیتے ہیں تو آپ اس کو زیادہ رزق دیں اور آپ اپنی شایان شان رزق دیں. آپ سے یہ میں کیسے کہوں کہ آپ سے تھوڑا رزق دیں. یہ بات پوری ہو گئی اور موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کی دعا قبول ہو گئی اس کے حق میں. اور بعد میں موسیٰ علیہ السلام کو اطلاع ملی کہ اسی وقت جب اس کے لیے یہ بات ہوئی اس آدمی کا انتقال ہو گیا، وہ آدمی دنیا سے چلا گیا، فوت ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کو اس پر حیرت ہوئی کہ اللہ کے حضور اس کے لیے میں نے رزق کی وسعت کی، پریشانیوں کی دوری کی، تنگی کے خاتمے کی دعا کی اور اللہ نے فرمایا کہ میں تھوڑا رزق دوں یا زیادہ. میں نے کہا کہ پروردگار زیادہ رزق دے. اور حالت یہ ہوئی کہ وہ دنیا سے چلا گیا. تو دوبارہ جب اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف ملا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام لیے اور اس کے بعد اللہ کے حضور عرض کیا کہ پروردگار میں نے جس مومن کے لیے آپ کے حضور دعا کی تھی وہ دنیا سے چلا گیا اور میں نے یہ دعا کی تھی کہ اس کی تنگی، اس کی پریشانی، اس کی تکلیفیں دور ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے کریم میں نے تو آپ سے پوچھا تھا کہ میں تھوڑا دوں یا زیادہ دوں، تو آپ نے کہا تھا کہ زیادہ دیں.
اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ زیادہ تو میرے یہاں دنیا میں تو زیادہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ بھی سورہ مومن میں 24ویں پارے میں، من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مومن، جو نیک عمل کرے مرد ہو یا عورت ہو بشرطے کہ وہ مومن ہو، فاولئک يدخلون الجنۃ ويرزقون فیہا بغیر حساب، یہ لوگ جنت میں جائیں گے اور بغیر حساب کے بے حساب رزق ان کو ملے گا۔ تو بے حساب رزق جنت میں ملتا ہے، اور کامیابی کبھی اس طرح بھی ہوتی ہے کہ آدمی کا یہ وقت پورا ہو جاتا ہے اور اللہ کے ہاں وہ کامیابی حاصل کرتے ہیں، جس طرح یہاں پر ایک مرد مومن نے کامیابی حاصل کی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے کریم سے یہ بتایا کہ آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ اور بے حساب تو میرے ہاں آخرت میں ملتا ہے، دنیا میں تو یہ قلیل ہوتا ہے، یہ محدود ہوتا ہے، یہ تھوڑا ہوتا ہے، یا تو زیادہ نہیں ہوتا دنیا میں، یا تو تھوڑا ہی ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ کسی کو مل جائے وہ اصل میں اللہ کی نگاہ میں اور اللہ کے حساب میں وہ تھوڑا ہی ہے، زیادہ تو آخرت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، آخر کا انجام کامیابی متقی لوگوں کے لیے ہے، کامیابی پرہیزگاروں کے لیے ہے، کامیابی نیک لوگوں کے لیے ہے، اللہ کے برگزیدہ بندوں کے لیے ہے، جو حق کو سمجھتے ہیں، حق کو سیکھتے ہیں، حق کی پیروی کرتے ہیں، حق کے راستے پر چلتے ہیں، ان کو اصل کامیابی ملتی ہے۔ دنیا میں بھی اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ رہے گی۔ اور اس طرح جو باطل کے پیروکار ہیں، جو ظلم کا ارتکاب کرتے ہیں، گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں اور ساری زندگی برائیوں میں گزارتے ہیں، وہ دنیا میں بھی آخر کار وہ ناکام ہوں گے، اور آخرت میں بھی ہمیشہ کی ناکامی ان کے مقدر میں ہوگی اگر وہ بغیر توبہ کے مر جائیں گے، بغیر اپنی زندگی بدلنے کے مر جائیں گے۔ اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، جب قیامت ہوگی اور گواہیاں قائم ہوگی، لوگ گواہیاں دیں گے، اس وقت بھی ہم مدد کریں گے ایمان والوں کی، پیغمبروں کی اور پیغمبروں کے سچے پیروکاروں کی، اور دنیا میں بھی اللہ کی مدد ان کے ساتھ رہتی ہے، حق والوں کے، حق پرستوں کے ساتھ رہتی ہے، اور آخرکار کامیابی اللہ انہیں کو عطا کرتے ہیں۔ اس کے بہت سارے واقعات ہیں قرآن کریم میں، حدیث میں یہ آتے ہیں۔ حدیث میں ایک اور واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ایک زمانے میں ایک بادشاہ تھا جس کا سارا دار و مدار جادو پر چلتا تھا، اور وہ جادوگروں اور کاہنوں پر بڑا اعتماد کرتا تھا اور اپنی حکومت کا نظام ان سے پوچھ کر چلاتا تھا۔ ایک ذہین لڑکے کو کہا کہ جاؤ کاہن کے پاس جا کر یہ جادو اور یہ چیزیں جادو کی سیکھو کہ تم میری حکومت میں میرے مددگار بنو گے۔ اور اس لڑکے نے، وہ ذہین لڑکا تھا، اس سے راستے میں دیکھا کہ کوئی لوگ ایک گھر میں جا رہے، وہاں وہ اندر گیا تو وہاں ایک مومن تھا، ایک اللہ کا نیک بندہ تھا جو لوگوں کو ایمان سکھاتا تھا، اللہ کا تعلق سکھاتا تھا اور اللہ کے رسولوں کی پیروی سکھاتا تھا۔ اس نے ایمان سیکھنا شروع کیا، جادو بھی سیکھتا تھا اور ایمان بھی سیکھتا تھا، دونوں چیزیں۔ اور اسے ابھی یہ پتہ نہیں تھا کہ زیادہ حق کیا ہے، زیادہ صحیح چیز کیا ہے۔ ایک مرتبہ راستے میں ایک بہت بڑا سانپ آ گیا جس نے لوگوں کو روکا ہوا تھا، اور کوئی وہاں سے گزر نہیں سکتا تھا، دہا تھا بہت بڑا، اور لوگ گھبرا کے کھڑے ہو گئے، اور یہ آدمی وہاں سے گزرنے لگا۔ وہاں پر پہنچا تو لوگوں نے کہا کہ ہاں، حکومت نے تمہیں مقرر کیا ہے، تم جادو سیکھنے جاتے ہو، اس کو ہٹاؤ اپنے جادو کے علم سے۔ اور اس نے ایک جو ہے تیر لیا اور اس نے یہ اس نیت سے مارا اور یہ کہا کہ اے پروردگار، اگر میرا جو ایمان سکھانے والا جو آدمی ہے اگر وہ صحیح ہے اور اس کا طریقہ صحیح ہے، اس کا علم صحیح ہے، اس کی ہدایت صحیح ہے، تو یہ مر جائے۔ اور اس نے جب اس طرح مارا وہ سانپ مر گیا، اور اس کو یہ یقین اس کا بڑھ گیا کہ میں صحیح ہوں اور میرا یہ طریقہ صحیح ہے ایمان والا، جادو والا طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اس نے اور ایمان سیکھنا شروع کیا اور اللہ کے نزدیک اور وہ مقرب بندہ ہو گیا، اور یہاں تک کہ لوگ اس کی پیروی کرنے لگے اور اس کے پیروکار ہو گئے۔ اور بادشاہ کے دربار میں ایک دن جو ہے اسی طرح بہت سارے لوگ اس کے پیروکار ہو گئے، اور ایک دن ایک بادشاہ کی مقرب جو اس کے بالکل خادمہ ایک عورت تھی، اس کے کسی بچے کو تکلیف تھی، وہ اس کے پاس لے آئی اور کہنے لگی کہ ہاں میں نے سنا ہے کہ تم جادو سے علاج کرتے ہو، میرے اس بچے کا علاج کرو۔ اس نے کہا میں جادو سے علاج نہیں کرتا، میں اللہ کے نام سے علاج کرتا ہوں، میں مومن ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ ٹھیک کرتے ہیں، اگر تم ایمان لے آؤ تو میں اللہ سے دعا کروں گا اللہ تمہارے بچے کو ٹھیک کر دے۔ وہ ایمان لے آئی، اس نے دعا کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کی، اس کا بچہ ٹھیک ہو گیا۔
वो बादशाह की खिदमत करती थी और एक दिन बादशाह से इसका तज़किरा कर दिया कि अल्लाह ताला ने मेरे बच्चे को ठीक किया और वो आदमी मोमिन है, अल्लाह की बात करता है। तो उसने कहा अल्लाह तो मैं हूँ और मेरे ये वज़रा बशीर ये मुझे अल्लाह मानते हैं, और अल्लाह कौन आ गया जिसकी तुम बात करती हो। बात पहुँच गई उस तक, यहाँ तक कि वो आदमी पकड़ा गया जो मोमिन था, और भी उसके पैरोकार पकड़े गए। और बाद में ये हुआ कि बादशाह को ये खतरा लायक हुआ कि ये लोग तो मेरे इक़्तिदार, मेरी हुकूमत और मुझे नहीं मानेंगे, ये अल्लाह की बात करते हैं, अल्लाह के दीन की बात करते हैं, ईमान और हक की बात करते हैं, और ये तो मेरी बगावत हो जाएगी। और उसे मारने के लिए बादशाह ने कोशिश की। हदीस शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, सही बुखारी मुस्लिम की रवायत है कि बादशाह ने कई ग्रुपों के हवाले किया कि किसी को कहा कि जाओ समुद्र में इसे फेंकाओ, वो ले गए। वो वहाँ पर जब अल्लाह का ऐसा अजाब आया कि वो सारे मर गए, ये बच के आ गया। फिर किसी को दिया कि जाके पहाड़ी से इसे नीचे गिराओ, ले गए, वहाँ पर ऐसा ज़लज़ला आया कि वो सारे तबाह हो गए, ये बच के आ गया। बादशाह बहुत परेशान हो गया कि जिसे भी देखकर भेजता हूँ ये बच के आ जाता है, वो मर जाते हैं, क्योंकि अल्लाह इसके जरिए हक को फैलाने चाहते थे और हक का पैगाम उस बुत परस्त और इंसान परस्त कौम को देने चाहते थे जो बादशाह की पूजा करते थे, बुतों की पूजा करते थे। तो इसने कहा कि बादशाह तुम ऐसे मुझे नहीं मार सकते, जिस ग्रुप के हवाले करोगे अल्लाह उसे मार देगा, मैं बच जाऊंगा, मेरे तरीके पे मारो तो मैं मरूंगा। तो बादशाह ने पूछा तुम्हारा तरीका क्या है? उसने कहा मेरा तरीका यह है कि सब लोगों को जमा करो और उसके बाद जो है मेरे तीर से, ये मेरे तीर के जरिए से, मेरे तीर से वो तुम निशाना मारो, और साथ ये कहो कि मैं इस लड़के के रब के नाम पर इसे मारता हूँ। बादशाह ने जो उसके मारने वाले थे उसे ऐसे ही किया और तीर मारा और ये कहा कि इस लड़के के रब के नाम से हम इसे मारते हैं। वो शहीद हो गया और लोग जो वहाँ हाजिर थे, इतने लोग थे, तो लोगों में ये बड़ा अजीब पैगाम गया और उन्होंने कहा कि ये तो हक पर था। तो लोगों ने कहा बंदा भी रब्बिल हाज़िर गुलाम, हम इस लड़के के रब पर ईमान लाते हैं, यही सही है, ये हक है कि बादशाह एक आदमी को नहीं मार सका और उसके तरीके पे उसकी मौत वाक़या हुई। और इस पर बादशाह ने सूरह बुरूज में अल्लाह ने इस वाक़या का जिक्र किया। उसने आग की खद के खुदवाई और उन लोगों को आग में डालता था जो अल्लाह पर ईमान लाते थे और अपने पैरोकारों को कहता था इन्हें पकड़ो और आग में डालो, जो मुझे रब नहीं मानेगा, मेरे हुक्म को नहीं मानेगा, उसको आग में डालो। और उसके लिए बहुत ज़्यादा लोगों को उसने जलाया और इस तरह शहीद किया और आग में डाला, इसलिए कि वो उसे खुदा क्यों नहीं मानते और उस लड़के की दावत पर वो क्यों ईमान नहीं लाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में ये बताया कि जो बच्चे दूध पीते हुए जिन्होंने बातें की, बचपन में बोले, उनमें से एक बच्चा था कि उसकी माँ को इस ईमान के जुर्म में सजा दी जा रही थी, आग में डाला जा रहा था, वो घबराई बिल्कुल। वो आग के जो उसने बहुत ज़्यादा आग भड़काई हुई थी और भट्टियाँ आग की और आग के तंदूर बनाए हुए थे, लोगों को डालता था। एक औरत को लाया गया, उसका छोटा दूध पीने वाला बच्चा था, वो घबरा गई और उसने ये कहा कि शायद ये मेरा बच्चा जो है ये भी शहीद हो जाएगा, मुझे आग में डालेंगे। और वो थोड़ी परेशान हुई और उसने ये सोचा कि मैं ईमान को छोड़ देती हूँ और ताकि मेरा बच्चा बच जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस दूध पीने वाले बच्चे के जो चंद माह का था उसे बोलने की ताकत दी और उसने ये कहा कि मेरी माँ तुम हक पर हो और अल्लाह के रास्ते में जान दे दो, ईमान न छोड़ो, और वो भी शहीद हुई। तो असल मसला ये है जो आपको समझाना है कि हक के पैरवी में कामयाबी है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अगर हक को छोड़कर, सच्चे दीन को छोड़कर, अल्लाह की इताअत को छोड़कर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी को छोड़कर जुल्म में, बर्बरियत में, जबर में, तशद्दुद में और अपनी ज़ाहिरी ताकत के मज़ाहिर में कोई कामयाबी देखता है तो ये कामयाबी का धोखा है। जैसे फिरौन को ये धोखा था, जैसे कारून को था, जैसे हामान को था, कितनी बड़ी बड़ी ताकतें दुनिया में आई, वो कामयाबी के धोखे में रही और इसी धोखे में जिंदा रही, इसी धोखे में मर गई। और इस धोखे से बाहर रहे अल्लाह के पैगंबर, उनके सच्चे पैरोकार, हक के परस्तार, जो ईमान की निगाह से देखते हैं, जिनके दिल में ईमान, जिनके निगाहों में ईमान, जो सच्चाई और हक के पैरोकार हैं, वो इस धोखे में कभी नहीं आते, क्योंकि वो ईमान की निगाह से देखते हैं। उन्हें उनकी नज़र सिर्फ ये दुनिया की ज़ाहिरी कामयाबी पर नहीं होती, इसके साथ हकीकी कामयाबी पर भी उनकी निगाह होती है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्ना लनंसुरु रसूलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयाती दुनिया व यौम यक़ूमुल हिसाब, हम अपने रसूलों की और उनके पैरोकारों की मदद करते हैं इस दुनिया में भी और उस दिन भी जब गवाहियाँ कायम होगी, जब क़यामत कायम होगी, उस वक्त भी उन्हीं की मदद होगी।
اور فرمایا اللہ نے یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم، اس دن قیامت کے دن ظالموں کی معذرت قبول نہیں کریں گے۔ جو دنیا میں حق پرستوں پر ظلم کرتے رہے، ان کی مخالفت کرتے رہے، ان کے خلاف صف آرا رہے اور ہمیشہ حق کے مقابلے میں انہوں نے زندگیاں خرچ کی، اللہ فرماتے ہیں ان کی معذرت، ان کا معافی نامہ اور ان کی التجا ہم قبول نہیں کریں گے قیامت کے دن۔ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ، ان کے لیے لعنت ہوگی، اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے، اور وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، برائی کا گھر جہنم ان کے لیے اللہ نے مقرر کیا ہے۔ تو ہمارا یہ فرض ہے حق کو سمجھے، حق کو سیکھیں، حق کی پیروی کریں، اسی میں زندگی گزاریں۔ ظاہری طور پر جو بھی حالات ہوں، پکا مومن حالات کے تقاضے میں حق اور باطل کا فرق نہیں کرتا، بلکہ حق کا ہمیشہ ساتھ دیتا ہے جس حالت میں بھی وہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔